میاں مرغوب احمد صاحب طریقے لبیک پاکستان کی طرف سے ایم پی اے کا الیکشن لڑ رہے ہیں، یہ میرے تایا جی کے بیٹے ہیں، یہ میرے بھائی ہیں، تو طریقے لبیک یہ پاکستان کی طرف سے یہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اور میں نے ان کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔